حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشاد کا مفہوم ہے، اگر دنیا بہترین جگہ ہوتی تو یہاں ہر کوئی روتا ہوا پیدا نہ ہوتا۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ذلیل وہی ہے جو بخیل ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، جو انسان سوچ نہیں سکتا وہ دنیا سے اپنا حصہ نہیں لے سکتا۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس چیز کے در پہ نہ ہو جسے تم سمجھ نہیں سکتے یا پا نہیں سکتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب تک انسان علم حاصل کرنے کی لگن میں مگن رہتا ہے تب تک بڑھاپا اس کے نزدیک نہیں آتا۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دولت کا بہترین مصرف یہ ہے کہ اس سے غیرت اور آبرو کو برقرار رکھ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کامیاب انسان وہ ہے جو اپنا آج نہ کھوئے۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر دنیا میں انقلاب لانا چاہتے ہو تو تہذیب نفس کا آغاز خود سے کرو، دنیا خود بدل جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا شناسی اتنی مشکل نہیں جتنی بندہ شناسی مشکل ہے۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن جسموں پر خواہشات کی حکمرانی ہوتی ہے وہ گناہوں کی قید سے کبھی آزاد نہیں ہو سکتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، خوش اخلاقی پر کچھ خرچ نہیں ہوتا لیکن اس کا منافع بہت زیادہ ہے۔ قول سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اعلیٰ درجے کا معاف کرنے والا وہ ہے جو انتقام پر قدرت رکھتے ہوئے عفو و درگزر سے کام لے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشاد کا مفہوم ہے، مقابلے کا پہلا میدان تمہارا نفس ہے، اس سے جنگ کر کے خود کو آزما لو کہ آزاد ہو یا غلام۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ اپنے کام کے صلے کی واجب سے زیادہ امید نہ رکھو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص اپنی قدر آپ نہیں کرتا اس کی قدر کوئی دوسرا بھی نہیں کرتا۔ فرمانے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لوگوں کی ضرورتوں کا تم سے وابستہ ہونا تم پر اللہ کی عنایت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشاد کا مفہوم ہے، سورج کی کرنیں زمین پر پڑنے سے پہلے نیند سے اٹھ جایا کرو کیونکہ اس وقت رزق تقسیم کیا جا رہا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشاد کا مفہوم ہے، طاقت کی ضرورت تبھی ہوتی ہے جب کچھ برا کرنا ہو، ورنہ دنیا میں سب کچھ پانے کے لیے پیار ہی کافی ہے۔ The quotation of Imam Hussain رضی اللہ تعالیٰ عنہ، The most merciful person is the one who forgives when he is able to take revenge.